अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। लो जी 28 मई भी गुजर गया तो आज आ गया 29 मई। ठीक है, गर्म दिन तो है, ये तो मैं नहीं कहता ना गर्म नहीं है, 40 टेम्परेचर वगैरह चल रहा है तो गर्मी तो है, लेकिन 30 तक 31 तक पेशन गोइयाँ भी हैं कि जनाब अली ये मौसम में आंधियाँ आएंगी, बारिशें आएंगी, यालाबारी होगी, ये सारी चीज़ें आएंगी। ये पेशन गोई है, ज़रा नोट कर लें 31 तारीख तक। ठीक है जी। और कल बड़ा पुरजोश माशाल्लाह मनाया गया है दिन, आपको पता है बहुत मनाया गया है। और हमने भी केक काटा है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। योम तकबीर का केक काटा है मैंने भी, वो भी आपको दिखाता हूँ। और कल एक दावत पे गए हैं, एंड पे आपको वो भी खाने वाली दिखाऊंगा। सर जी गल है वे कि आज जो बात चल रही है ना, वो आपको पता है अलीमा बीबी का बड़ा बयान मशहूर हुआ था कि जनाब आप हुकूमत एस्टेब्लिशमेंट क्या चाहती है कि इमरान छोड़ दे, और वो इमरान छोड़ देगा ईमानदारी से तो फिर आप इमरान को रिहा कर देना। यानी कि खुले आम उधर वो सारे साथ खोसा साहब और अली जफ़र और सारे खड़े थे, वो सारे ऐसे अंगुश्त बदंदा हो गए। ये क्या कह रही है अलीमा? अलीमा क्या कह रही है? इमरान का विजन और है, अलीमा का और है। यार ये क्या कह रही है? सब हैरान हो गए कि इमरान क्या तौबा करे तो आप उसको छोड़ देंगे, क्या माफ़ी मांगे तो आप उसको छोड़ देंगे, क्या वो नाक की लकीरें कितनी 7 निकाले 10 निकाले तो आप उसको छोड़ देंगे। तो इसके ऊपर बड़े हैरान हुए। लेकिन जो चमचा लोग थे वो कह रहे थे ठीक है जी ठीक है। वो कहते हैं ना कि मरने से पहले आप हराम भी खा सकते हैं मजबूरी में, अमरे मजबूरी वाला। ये सर जी तावीलें निकाल लेते हैं, ऐसी तावीलें निकाल लेते हैं। आज फिर नया यू टर्न आया है, ऐसे वाला ये यू टर्न आया है। ये क्या है? इमरान खान ने जेल से बात की है कि नो मुज़ाकरात, हम मुज़ाकरात नहीं करेंगे। क्यों? कि अमीन गंडापुरी ने कहा है कि जनाब मुझे एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से नरम बातें आई हैं और वो कह रहे हैं कि जनाब अली अगर तुसी मुज़ाकरात करना चाहते हो तो साढ़े नाल संजीदगी नाल करो। यही बातें हैं जो इमरान की किसी को भी यकीन नहीं दिलाती। कोई बंदा इमरान की किसी बात पे यकीन न करे। यकीन करो ये दिन के दोपहर के 12 बजे है ना, वो कहेगा नहीं जी नहीं, ऐ तो रात के 12 बजे ने, तो ऐ कहाँ चिट्टा है, तो चिट्टा होएगा साढ़ा काल है। वो यानी किसी बात पे नहीं आता, तो अब उसकी कौन बात मानेगा? अमीन गंडापुरी क्यों पीछे हटा है इनसे? अमीन गंडापुरी क्यों हटा है? वो जब भी कोई बात लेके आता है अंदर से और जो सर इमरान का ये है कि वो डॉक्टर के बकौल, जो डॉक्टर आपको दवाई देता है ना सुबह दोपहर शाम, इमरान सुबह दोपहर शाम अपने ख्यालात बदलता है, क्योंकि अपने ख्यालात हैं ही नहीं। नशे से पहले के और ख्यालात होते हैं, नशे के बाद के और ख्यालात होते हैं। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि क्या होना है। तो ये फ़िलहाल मुझे तो कोई इमरान खान 2034 से पहले निकलते हुए नज़र नहीं आया। कोई मौजज़ा हो जाए या कोई ऐसी बात हो जाए, हमें नज़र नहीं आ रहा। जो कहता है मासी कहानी लस्सी दे, मैं आपको कितनी दफ़ा ये समझा चुका हूँ। उनका बेटा जो तेरी ज़बान की मिठास है ना, कहानी जो तू मैनू कह रहे हैं तेनू लस्सी नहीं मैं दूध दे देंगी। तो ये इसके ये हालात हैं। तो अब अमीन गंडापुरी कहते हैं जी मैं मुज़ाकरात वाले पासे आना, तो इमरान मैनू कहता है करो मुज़ाकरात। जो मुज़ाकरात करके निकलना, इमरान कहता नहीं तुसी मुज़ाकरात से क्यों गए सो, हुण तो मेरे ख्यालात बदल गए हैं। तो सर जी ये न 3 में है न 13 में है। काश ये टीवी पे खबरें ना आती, हम इनकी खबरें बनाते ही नहीं। ये मीडिया पे ना बिठाते। रात को 50 चैनल होते हैं, 50 चैनल पे ये 50 PTI के नुमाइंदे बैठे होते हैं। इनके ऊपर अगर पाबंदी लग जाती हम बात ही ना करते, हम कोई और बात करते। इस वक्त वो जंग के हालात हैं। मोदी को अपनी शर्मिंदगी मिटाने के लिए लोग कहते हैं जी वो हमला कर सकता है, हम वो बातें करते। लेकिन इधर ऐ सानू सिर पुटन ही नहीं देता, सिर चुकन ही नहीं देता इमरान खान जेड़ा ना उदियां पॉलिसियां। तो ये हुआ है। और अभी एक और ताज़ा खबर क्या आई है? एक और ताज़ा खबर ये आई है, यूसुफ जई जो इमरान खान का तर्जमान है, उसने कहा जी हमारी पार्टी में इंतशार है, हमारी पार्टी में तजादात हैं, हमारी पार्टी की कोई हिकमत अमली नहीं है। ये उसने आज बयान दिए। अब ये देखें, अब इसको हम फिर कैसे करें? तो बात तो वही है जो मैं पहले कह रहा हूँ कि जनाब इनकी पार्टी का कोई सिर पैर नहीं है।
ہمیں مجبوراً بولنا پڑتا ہے کیونکہ پہلی ہیڈ لائن ہی جیو کی یہی آ رہی ہوتی ہے کہ مذاکرات کے لیے عمران خان نے ہاں کر دی، اب نہ کر دی، اب انصار عباسی نے یہ کیا وہ کیا. تو یہ سر جی ساری صورتحال ہے. اب اس کے اوپر ہم کیا باتیں کریں؟ ہم اس کا سر جی ہمیں خود کسی کو بھی نہیں پتا، کسی دانشور کو نہیں پتا کہ عمران خان جو مذاکرات کہہ رہا ہے اس کے اوپر عمل کرے گا کہ نہیں کرے گا. تو اینو سر جی گلن دیو، سڑن دیو، جیل میں جانے دو. یہ 2034 تک جیل میں پڑا رہے، اس کو کوئی حال نہیں. ہم اپنے حالات بتائیں جو ہمیں ٹھنڈی ہوائیں آ رہی ہیں شہباز شریف کی میٹنگ سے. شہباز شریف اور کیا نام ہے ان کا، عاصم منیر صاحب، ان کی جو میٹنگز ہو رہی ہیں وہ اتنی فروٹفل ہے کہ کل مجھے ایک آرمی پرسن بتا رہا تھا کہ ہماری بڑی ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے یہ ہمارے میزائلوں کی، ہمارے ڈرونز کی، ہمارے ہائپر جو سائبر سسٹم ہے اور جو ہم نے سائبر حملے ان کے اوپر کیے ہیں، کامیاب حملے. اور انڈیا جیسے ملک کو ہم نے بچھاڑ کے رکھ دی ہے، لٹا کے رکھ دی ہے. وہ کنڈ لوا دیتی ہے، اسی کنڈ فل کنڈ لگ دی ہے نا. ایک تو ہوتا ہے نا اینج موڈا چکا ہے، نہیں فل اینج کنڈ لگ گئی ہے فل. تو اب وہ اس فل کنڈ نو ہٹان واسطے وہ کوئی نہ کوئی بہانے ڈھونڈ رہا ہے نا. کل وہ ایک وی لاگر نے ان کے ساتھ جہازوں کے نمبر، ان کے پائلٹوں کے نام اور ان کا وہ سارا کچھ ان کا کچا چٹھا نکال کے رکھ دیا ہے کہ جناب اے جہاز مرے نے اور 4 پائلٹ مر گئے نے اور 3 زخمی حالت ہسپتال پہ نے. اور اب وہ فرانس والے بھی کہہ رہے ہیں کہ جناب مودی ساڑھے نال تو ہاتھ کر گئے سانو تو دس. اور یہ اتنے ڈرے ہوئے مودی وغیرہ کہ ان کے جو ارتھی ہوتی ہے یا آخری انت وہ سنسار وہ بھی نہیں جا رہا. یہ سنگسار کرو مودی نو. اے جڑا موزی ہے نا، جب تک یہ ہے نا انڈیا میں امن نہیں ہو سکتا. کیوں کہ یہی ہمارے وہ کر رہے ہیں نا. لیکن افسوس ہے کہ ہمارے کچھ لوگ کل شہید ہوئے ہیں پھر KPK اور بلوچستان میں، اور وہ وہی بھارتی لوگ ہیں جو اب ادھر وہ خفت مٹا رہے ہیں. لیکن ان کو یہ ہونا چاہیے کہ دیکھیں سکول کے بچوں کو مار رہے ہیں. اے کوئی گل ہے مردانہ؟ اے کوئی مرداں والی گل ہے؟ سکول کے بچوں کو مار رہے ہو، آپ کو شرم آنی چاہیے. سکول کے بچوں کو مار رہے ہو. دوسرا سر جی آپ یہ کہانی بھی ختم، اگلی آپ کو بتاتے ہیں. اگلی کہانی یہ ہے کہ آج 2 بڑے اہم کیس لگے ہوئے ہیں. ججوں کا ٹرانسفر کا کیس، وہ بھی بڑا اہم کیس ہے. وہ حکومت کی جو حکمت عملی ہے نا ایگزیکٹو کی، وہ ہوتی ہے، ہر جگہ ہوتی ہے. اس کے مطابق اگر یہ کوئی گڑبڑ ہو گئی تو پھر بہت حالات خراب ہو جائیں گے. اس کے اوپر بھی آپ فیصلہ آ جانا چاہیے. اسی ہفتے آ رہے ہیں، آج جمعرات ہے نا، تو کل تک انشاءاللہ تعالی سارے فیصلے آ جائیں گے. تو اس کے اوپر بھی بحث ہو رہی ہے. اور جو لائیو دوسرا کیس ہے مخصوص نشستوں کا، اس کا بھی بڑا اثر پڑنا ہے. اس کا دیکھیں اگر یہ حکومت کے حق میں ہو جاتا ہے تو حکومت کو 2/3 میجارٹی کی آ گئی ہے، اور پھر ترمیمی ہوئیں گے، پھر اپنی مرضی کی ساری چیزیں ہوں گی. اور جس پارٹی نے الیکشن میں حصہ ہی نہیں لیا، جسٹس مندوخیل نے بالکل کلیئر کر دی ہے کہ یہ PTI کی سیٹیں نہیں ہیں. انہوں نے کلیئر کر دی ہے بالکل یہ ان کی سیٹیں نہیں ہیں. اس لیے وہ تابلے نہ ہوں، نہ ان کو ملنی ہے. قانون کے مطابق نہیں ملنی چاہیے سر. ان کی پارٹی نے الیکشن میں بلے کا نشان ہے ہی نہیں. لسٹ بلے والی ہے اور بلے کا نشان وہاں پہ ہے ہی نہیں. مجھے بتائیں کیسے ان کو یہ سیٹیں دے دی جائیں؟ ہم کریں بات دلیلوں سے تو رد ہوتی ہے، اور ان کے ہونٹوں کی خاموشی بھی سند ہوتی ہے، اور سر سے گزرا ہی چلا جاتا ہے وہ پانی کی طرح جانتا بھی ہے کہ برداشت کی حد ہوتی ہے. تو ان کو کیسے یہ سیٹیں دے دیں بھائی؟ کس قانون قاعدے کے تحت دے دیں؟ اور بھائی آپ ان کو تھوڑا سا الٹا بیہیویئر کریں، مانیمنٹل کو مچھ جیل پہنچائیں، آپ کے کافی مسئلے حل ہو جائیں گے. یہ جو ادھر عدالت سے نکلتے ہیں تو اڈیالہ سے نکلتے ہیں تو عدالت، یہ تماشے ختم ہو جائیں گے. بے شک اس کو میاں والی بھی بھیج دینا، کافی حد تک سکون آ جائے گا. روز ہی بہنیں چل پڑتی ہیں جی آج ساڑی ملاقات ہے، آج بھی ساڑی ملاقات ہے. آپ دیکھ رہے ہیں نا،
روز یہی شکوے, آج ایک بہن کو ملنے دیے جا رہا ہے, دوسری کو نہیں ملنے دیے. یہ کیا تماشا ہے؟ یہ تماشے نہیں چلنے چاہیے, ٹھیک ہے. یہ تماشوں میں حکومت کی تھوڑی سی کمزوری بھی ہے, ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ پاکستان پہ رحم کرے. پاک فوج زندہ باد, پاکستان زندہ باد. آپ جو کل ہم نے کیک کاٹا ہے وہ دیکھیں, اور جو دعوت کھائی ہے وہ دیکھیں. یوم تکبیر کا کیک بھی ہم کاٹ رہے ہیں, اور یہ دیکھیں یہ ساتھ ٹینک ہے, اور یہ نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, یوم تکبیر. پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد, پاک آرمی زندہ باد, فیلڈ مارشل سید حافظ عاصم منیر زندہ باد. یہ جی کباب ہیں بڑے زبردست, اور یہ سنگاپور ہے, اور ہاں جی سنگاپورین نوڈلز بھی سنگاپورین رائس. یہ مٹن گڈ. یہ اس کا کیا نام ہے جلال بھائی, اس کا کیا نام ہے؟ ڈش ہے جی کوئی سنگاپورین, سنگاپور کی ڈش ہے کوئی. اور یہ مٹن ہے, عید سے پہلے ہی ہم مٹن کھا رہے ہیں. یہ چکن اچاری ہے, یہ چکن اچاری ہے, اور یہ سویٹ ڈش ہے, اچاری ہانڈی ہے. اچاری ہانڈی, اچھا ٹھیک ہے.